اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی آخر الزماں احمد مجتبیٰ حضرت محمد مصطفیٰ و طیب الصلاۃ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر۔ دوستو، جمال پور سیداں سے سید منیر حسین شاہ صاحب، سید صغیر حسین شاہ صاحب، سید خرم شاہ صاحب، ان کی جمال پور سیداں ڈیرے والی چھت سے میں براہ راست آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ یہ کبوتر آپ دیکھ رہے ہیں، ان کا تو گڑی آگے کر رہا ہے، یہ ماشاء اللہ یہ لینڈنگ پوزیشن میں ابھی ادھر آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ نیچے آ رہا ہے، یہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یا مجھے نہیں پتا کہ کتنا کبوتر ان کا بیٹھا ہے، مگر یہ اس سے پہلے میری کالے خان سے بات ہو رہی تھی تو کہہ رہا تھا کہ لالا جی تین کبوتر اوپر ہیں، یہ ایک کبوتر آپ نے دیکھا ابھی ان کی چھت پہ یہ بیٹھا ہے۔ بڑا خوبصورت ماحول ہے سو دوستوں ڈیرے کا، میں ذرا پیچھے ہٹ کے آپ کو دکھاؤں، دیکھیں اتنے ویک ہیں کبوتر نظر آ جائے گی، اور اچھے جا ہے نا کو پوچھ کا نہیں پرے بیٹھے جنے ان کو پوچھ کبوتر بہ گئے سارے۔ تو دوستو یہ پتہ نہیں ہے، میں بالکل روڈ پہ کھڑا ہوں، میں تھوڑی دیر پہلے یہاں پہنچا ہوں۔ یہ چھت سید منیر حسین شاہ صاحب، سید خرم شاہ صاحب اور ان کی جمال پور سیداں ڈیرے والی جو چھت ہے، اس چھت کے مناظر ہیں۔ یہ میں باہر ہی کھڑا تھا، میں ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیوں بڑا خوبصورت ماحول ہے دوستو، کیا نے ایک کبوتر ابھی بھی ان کا اوپر ہے، اب وہ کیمرے میں نظر تو نہیں آ رہا، ماشاء اللہ اے کیمرا پھڑی ذرا، اے کیمرا پھڑی،
تو دوستو یہ جمال پور سیداں بڑا مشہور قصبہ ہے گجرات کا. یہیں پہ شاہ جی کی جو پہلے چھت تھی وہ نیچے تھی چھت, اب انہوں نے یہ اپنے گودام بنایا, ان گوداموں کے اوپر انہوں نے اپنا نیا سیٹ اپ بنایا. بڑا خوبصورت ماحول ہے دوستو. یہ ابھی ان کا دسواں کبوتر آپ نے میری سکرین پہ سے دیکھا ہے. تو میں گرالی سے جب چلا تو کالے خان کہہ رہا تھا لالا جی تین کبوتر جو ہیں وہ ابھی نہیں بیٹھے. یہ دسواں کبوتر ان کا آپ نے دیکھا کہ میرے سامنے بیٹھا ہے. استاد خواجہ عقیل بشیر جی, جعفر علی اوان, امجد چودھری, زاہد خان, بہت سارے دوست اب آپ مجھے دیکھ رہے ہیں. تو دوستو یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ان کا دسواں کبوتر بیٹھا ہے, دیرے پہ چلتے ہیں نیچے. گیارہواں کبوتر بھی ان کا اوپر بلندی میں نظر آ رہا ہے. تو اللہ خیر کرے دوستو, اللہ حافظ.